بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. امید ہے سب دوست سب بھائی سب ویورز خیریت نال ہو دے. دوستو میں عمران اسلم وڑائے تو تھی دیکھ رہے اپنا مویشی منڈی ٹی وی. کافی دوستان نے میسج بھی آئے نے کال بھی آئے نے ویڈیو نہیں لا رہے. دوستو اگلی ویڈیو چ بھی دسیا سی کہ گڈائی وغیرہ آج سب کر رہے ہیں, تسی بھی کرو وقت ہے موسم ہے. تو میں بھی کچھ مصروف سا ویڈیو جہی آئیاں بھی نے وہ بھی نہیں میں لا سکیا. تو باقی انشاءاللہ دوستو اللہ پاک خیر کرے تو اڈے نال رابطہ ہے تو رابطہ رہے دا بھی. دوستو یہ گاؤں ماشاءاللہ سوئی ہے بچھی دیتی سی بہت پیاری. اللہ پاک دی زندگی کرے اپنے نالوں چنگی بچھی دیتی سو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت اعلیٰ بچھی. تو اللہ پاک دی زندگی کرے اللہ پاک دے ساہ لمے کرے. دوستو ایک دیاں دو گاواں نے جی لینے دینے والے نو اللہ پاک نصیب کرے جی. باقی گل ہے دوستو نصیباں دی. دوستو گاں دوسرا سوا سوئی جے ماشاءاللہ بچی دیتی ہے. دوستو یہ گاں ضلع سرگودا تھانہ جاوریاں چک یاد پور پنجاب پاکستان بیرا انٹرچینج سالم انٹرچینج تو نزدیک ڈیرا حاجی محمد اسلم وڑیچ انہاں کول یہ گاں کھلی ہے جی. تے برائے فروخت کسے دوست نو کسے پائے نو چاہی دی ہوئے او رابطہ کر سکتا ہے واٹس اپ تے ایمو تے کال تے گال بات پوچھ سکتا ہے. ایسی کسے ان کو تصویر چاہی دی ہوئے واٹس اپ تے منگوا سکتا ہے دیکھ سکتا ہے. باقی جا کے اپنی چو کے پاس کر کے تسلی کر کے لے سکتا ہے. دوستو ایسی قیمت جڑی ہے 2,10,000 روپیہ فائنل جی قیمت ہے اس گاں دی. کسی دوست نو چاہی دی ہوئے وہ رابطہ کر لے. باقی گل ہے نصیب دی سو دے نصیباں دے مقدراں دے. تھن کا لیا گاں ماشاء اللہ سونا تھن لگے ہے چڈا چڈا سی تے سامنے. تے باقی اور کو گل پوچھنی ہوئے تے دوستو واٹس اپ تے رابطہ کر لے. ماشاء اللہ بچی بہت ہی ہوشیار ہے. اللہ پاک ہے زندگی کرے سال لمے کرے ان شاء اللہ. دوستو یہ تو علاوہ بھی ایک دو گاواں حاجی صاحب کو کھڑیاں نے جی دوست نو چاہی دیا ہوں وہ رابطہ کر سکتا ہے. ویڈیو دوستو لائک کر چڑیو ہو سکے تے شیئر کر چڑیو. باقی لینے دینے دوستو نصیب نے انشاءاللہ. اللہ پاک خیر کرے دا انشاءاللہ دوستو تہاڈا رابطہ رہے دا گپ شپ ہوندی رہے کرے جی. میں اگلی ویڈیو تک دوستو اجازت چاہواں دا. قیمت تو اندھا دس دیتی ڈیٹیل ہے جی تو اندھا دس دیتی ہے. باقی انشاءاللہ تھوڑے نال گپ شپ ہوتی رہے اگلی ویڈیو تک. زیادہ اچھا بنتا دوستو. اللہ حافظ. دعاواں یاد رکھیو اپنا خیال رکھیو دوستو.